بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. ما شاء الله سبحان الله. یہ حرم پاک خانہ کعبہ کا منظر. غلاف کعبہ اٹھایا گیا ہے, غلاف کعبہ اٹھایا گیا ہے, کچھ کام چل رہا ہے طواف کے اندر. تاریخ 12/2023 بعد نماز عشاء رات کے 10 بجے کا یہ سبحانہ منظر ماشاء اللہ. خانہ کعبہ میں کام چل رہا ہے, خوبصورت منظر نگاہوں کے سامنے. اللہ کے پاک گھر کا دیدار کریں, دعائیں کریں, دعائیں قبول ہوتی ہے. روزانہ 120 رحمتیں نازل ہوتی ہے, اس 120 رحمتوں کے سائے میں ہم کھڑے ہیں الحمدللہ. آپ لوگ بھی دیدار کریں, دعائیں مانگیں, اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اس پاک دربار کے حاضر نصیب فرمائے. جو آئے اللہ تعالیٰ ان کے حاضر قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ نے کا بہتر صلہ عطا فرمائے, گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے مومن مسلمانوں کی خیر فرمائے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. اللہ سب کے دلوں کی جائز تمنا کو پوری فرما. میرے مولا سب پہ کرم فرمائے. اللہ پوری دنیا کے اندر تیرے بندے دکھی ہیں, مصیبت زدہ ہیں. میرے مولا پریشان حال ہے, سب کی پریشانیاں دور فرما, سب کی مصیبتیں دور فرما, سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما, سب کے بیٹوں بیٹیوں کا نصیبہ بلند فرما, ہر جائز کاموں میں کامیابی عطا فرما. میرے مولا رب کریم, یہ گنہ گار عزیز بندہ تیرے پاک دربار میں کھڑے ہو کر کے تیری بارگاہ میں عزت کی بھیک مانگتا ہے. میرے مولا ہمیں عزت عطا فرما, کرم فرما, فضل فرما, فضل کر اپنا. تو ہے سبحان یا اللہ, تو سچا خالق و رزاق ہے رحمان یا اللہ. تیری رحمت سے ہم کو دے تیرا عرفان یا اللہ, تو پہلے حضر کا تو دے ایمان یا اللہ. ابو بکر و عمر عثمان شیر حقانی سبب ان چار یاروں کا کر تو احسان یا اللہ, اور تیرے محتاج کا ہر گت نہ کر محتاج یا سبحان. کرم اور فضل بندوں پر کر تو ہر آن یا اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. بخش دے یارب صفیہ دو سرا کے واسطے, سرور و سید محمد مصطفیٰ کے واسطے. دور کر دے میرے مولا ہم سے ہر کرب و بلا, سبت اصغر و شہید کربلا کے واسطے. ہمارے سجدوں کو بھی یارب کر دے تو زین العباد, حضرت سجاد رسول اولیاء کے واسطے. سر جھکا دے جب کہیں سن لے تیرا پیارا کلام, موسیٰ قادم سہے صبر و رضا کے واسطے. ایک میں ہی کیا سارے مومنوں کو بخش دے, مرشد برحق میرے رہنما کے واسطے.